جهلو دوت میں چالو گیا ہوں پارٹی کے لیے پارٹی میں آ چکا ہوں ڈالا ہوں انٹری کالا ہوں اور دیکھ لیتے ہیں تو اچھا کیا ہوا ہے جب کچھ اچھے تھے تو کچھ دن کیا ہوا انٹری کیا تب لوگ ڈانچ کر لے تھے جولہا جولین تب بیٹھے ہوئے تھے اور یہی ہے جولہا جولین ہم لوگ تھوڑا سا راؤنڈنگ والا بھی ویڈیو بنا لیا ساتھ میں چکرتی ہے پیاری چکرتی کہتے ہیں کچھ کرے پھر ہم لوگ گفٹ کرتے ہیں دیکھ کے وہاں سے کھا پی کے نکل گئے اب جا رہے گھر کی اور